یہاں ہم آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ ننکانہ صاحب منڈی فیض آباد کے علاقے میں پولیس کی گاڑی کو راستہ نہ دینے پر مستہ ڈرائیور پر پولیس اہلکاروں کا بے ہمانہ تشدد. کانسٹیبل ظہیر اور فیصل نے مستہ ڈرائیور کو تشدد کا نشانہ بنایا. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس اہلکار ڈرائیور کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھا رہے ہیں. یہ ناخوشگوار واقعہ اس وقت پیش آیا جب پولیس وین کو ڈرائیور کسی وجہ سے فوری راستہ نہ دے سکا. پولیس اہلکار غصے میں آپے سے باہر ہو گئے, قانون کو ہاتھ میں لے لیا اور ڈرائیور کو تشدد کا نشانہ بنایا. ایک اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں کہ ننکانہ صاحب منڈی فیض آباد کے علاقے میں پولیس کی گاڑی کو راستہ نہ دینے پر مزدہ ڈرائیور پر پولیس اہلکاروں کا بے ہمانہ تشدد. پولیس اہلکار ڈرائیور کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھا رہے ہیں. یہ ناخوشگوار واقعہ اس وقت پیش آیا جب پولیس وین کو ڈرائیور کسی وجہ سے راستہ نہ دے سکا. پولیس اہلکار غصے میں آپے سے باہر ہو گئے اور قانون کو ہاتھ میں لیا اور ڈرائیور کو تشدد کا نشانہ بنایا.